शाकाहारी लोगों से भी कहूंगा, तुम्हें मालूम नहीं कि जानवर के अंदर सिर्फ जान नहीं होती, पेड़ पौधों के अंदर भी जान होती है। क्या तुम्हें नहीं मालूम? मेल फीमेल होते हैं दरख्तों के अंदर। सब किसान भी जानते हैं, कलमी करते हैं, दो दरख्तों को मिलाते हैं, एक मेल और फीमेल, तब वो जल्दी से बढ़ते हैं और अच्छे फल देते हैं। जानवरों के अलावा नबातात में भी, सब्जियों में, दरख्तों में, सब में जान मौजूद है। बस ये है कि वो चलते नहीं है, एक जगह पर खड़े हैं। जान तो उनके अंदर भी है, लेकिन तुम उन्हें भी तो काटते हो, उन्हें भी तो खाते हो। इस तरह से अगर देखा जाए कि किसी जान को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए तो खुद अपनी जान की बलिदान देना पड़ जाए। तुम एक जगह बैठोगे, ना किसी फल को काट सकते हो क्योंकि उसके अंदर भी जान है, किसी सब्जी को काटो तो उसके अंदर भी जान है। ये तमाम जान वाली चीजें ही है, नबातात भी। अजीज़ान गिरामी, अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी कायनात को पैदा किया और उसी ने जब हमें यह हुक्म दिया है कि तुम इन फला फला जानवरों को ज़बह कर सकते हो, तो बिल्कुल यह कानून फितरत के मुताबिक है। अगर जरा बराबर भी जुल्म होता तो रब तबारक व तआला कभी अपने बंदों को किसी को ज़बह करने का हुक्म हरगिज़ नहीं देता। अब देखें आप, जुल्म कहां कहां है, वहां कुरान ने मना किया कि नहीं? हम बैल, बकरे और ऊंट को तो ज़बह कर रहे हैं, लेकिन क्या कभी इंसान को ज़बह करने की इजाजत कुरान ने दी है? बल्कि कुरान ने तो ये कहा, मन कतल नफ्सन बिगैर नफ्सिन औ फसादिन फिल अर्द फकअन्नमा कतल अन्नास जमीआ, जिसने किसी एक जान को भी कत्ल किया, ना हक एक जान को भी कत्ल किया बगैर किसी हक के, अल्लाह ताला फरमाता है गोया कि उसने पूरी दुनिया के इंसानों का कत्ल किया है, पूरी इंसानियत का वो कातिल है। तो अगर जरा बराबर भी जुल्म हो सकता है कहीं पर, तो कुरान ने उस पर पहले से पाबंदी लगा दी कि तुम यहां कत्ल नहीं कर सकते, यहां नहीं मार सकते। अजीज़ान गिरामी वक़ार, जिन जानवरों में अल्लाह ने बरकत रखी है उन्हीं जानवरों को ज़बह का भी हुक्म दिया है। आप नहीं देखते लाखों की तादाद में नहीं, करोड़ों की तादाद में बकरे ज़बह हो रहे हैं, बैल, भैंस, ये तमाम ज़बह हो रहे हैं और ऊंट भी ज़बह हो रहे हैं। लेकिन क्या कभी इनकी तादाद घट गई और कम पड़ गई? जबकि साल में ये 2 ही बच्चे देते हैं या एक ही बच्चा देते हैं। जितनी तादाद में काटे जाते हैं और खाए जाते हैं, बैल हैं, बकरियां हैं, ऊंट हैं, भैंस है, इनकी तादाद कभी कम नहीं हुई, कभी शॉर्टेज नहीं हुआ गोश्त का। लॉकडाउन में भी नहीं शॉर्टेज हुआ, कभी नहीं हुआ। इनमें बरकत रखी है अल्लाह ताला ने। जबकि खिंजीर एक बार में 17-18 बच्चे दे देती है, कुत्ते को देखे तो वो भी 10-12 बच्चे एक बार में देती है, और ना उनका ज़बह होता है, ना वो काटे जाते हैं, ना बेचे जाते हैं। बस शौकीन लोग खाते होंगे, बाकी आम तौर पर तो नहीं है। लेकिन उसके बावजूद जितने गलियों में, रोडों पर जगह जगह बैल, बकरी और भैंस नजर आते हैं, उतने कुत्ते तो नहीं नजर आते। इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने इन जानवरों में गैर से बरकत रखा है। ये बरकत वाले जानवर हैं। किसी के पास बकरी आई तो समझ लो कि उसके माल में बरकत आई। खुद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे माल में अगर सबसे ज्यादा किसी माल में बरकत है तो वो बकरी में है, जानवरों में सबसे ज्यादा बरकत है। इसी वजह से हुक्म भी हुआ काटने का कि तुम उन्हें ज़बह करो, अल्लाह ताला उसके बदले और पैदा करेगा। लेकिन क्या हमें कभी बिल्ली काट करके खाने का हुक्म दिया अल्लाह ताला ने? बिल्ली भी हर 4 महीने पर 4-4 बच्चे देती है। 5 महीने 6 महीने नहीं गुजरते कि उसके पास 4-5 बच्चे होते हैं, लेकिन कहीं पर भी बिल्लियों को ज़बह करने का हुक्म नहीं दिया गया। दूसरे बहुत सारे जानवर हैं, कुरान पाक ने मना कर रखा है कि इन जानवरों को तुम काट नहीं सकते, ज़बह नहीं कर सकते, क्योंकि जो पैदा किया है वही बेहतर जानता है कि तुम्हारे लिए सूटेबल क्या है, तुम्हारे लिए मुनासिब क्या है, वो बेहतर जानता है। अजीज़ान गिराम वक़ार, कुर्बानी के मुतालिक बहुत सारी बातें हैं। अब हदीस की रोशनी में मैं थोड़ी सी बातें अर्ज कर दूं। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आए और पूछा, मा हाज़िहिल अज़ाही या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ अल्लाह के रसूल ये क्या है, ये कुर्बानियां क्या हैं? नबी कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर जानवर के बदले तुम्हें नेकियां हैं। सहाबा ने पूछा, अगर हम ऊन वाला यानी जो भेड़ होती हैं, बहुत सारे बालों वाला बकरा अगर हम ज़बह करते हैं तो क्या इसमें भी सवाब है?
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے ہر بال کے بدلے ایک نیکی ہے. اس جانور کے جسم پر جتنے بال ہیں ہر بال کے بدلے تمہیں ایک نیکی ہے. خود اپنی صاحبزادی سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے فاطمہ اٹھو اپنی قربانی کی جگہ پر آؤ. جب قربانی کرنی تھی کہا کہ تم آؤ کھڑی ہو جاؤ اور دیکھو گواہ رہو قربانی کے. انہوں نے پوچھا کہ کیوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قربانی کے جانور کا خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے مولا سابقہ گناہوں کو معاف کرتا ہے. تمہارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. تو حضرت فاطمہ نے یہ بھی پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ صرف اہل بیت کے لیے ہے یا سارے مسلمانوں کے لیے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاطمہ میرے گھر والوں کے لیے خاص ہے اور تمام مومنین کے لیے عام ہے. سب کے لیے ثواب ہے کہ تم اپنے جانور کو ذبح کر رہے ہو تو پھر اس کے خون کے قطرے زمین پر گرنے سے پہلے تمہارے سابقہ گناہ بخش دیے جاتے ہیں. اب قرآن کی آیت کی طرف بھی اگر آپ آؤ 17ویں پارے میں سورۃ الحج میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها. تمہارا گوشت اور تمہارا خون اللہ تک نہیں پہنچتا ہے. یہ گوشت اور خون نہیں پہنچ رہا ولکن ینالہ التقوی منکم بلکہ اس کے ذبح کرنے کے وقت جو تمہارے دلوں کی نیت ہے وہ اللہ کو معلوم ہے. اسی پر تمہیں اجر و ثواب ہے. تم کس لیے کاٹ رہے ہو؟ گوشت کھانے کے لیے کاٹ رہے ہو یا اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے؟ آپ سوچتے ہوں گے ایک جانور کو ذبح کر کے اللہ کا قرب کیسے حاصل ہوتا ہے؟ کیسے اس کے قریب ہوتا ہے آدمی ایک جانور کو کاٹنے سے؟ میرے عزیزو یہ بھی میرے رب کا احسان ہے. کیا ہے جانتے ہیں؟ در حقیقت قربانی تو اپنی جان کی ہونی چاہیے تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا تو تم سے یہ فرماتا جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے مانگا اس نے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ابراہیم اپنے بیٹے کو ذبح کرو. حکم تو یہ ہو سکتا تھا کہ اے امت مصطفیٰ کے مسلمانوں تم اتنے سال جیو 25 سال کی عمر ہو جائے تو آؤ اپنی گردن دے دو. 40 سال کی عمر ہو گئی ہے تو آؤ قربان گاہ میں اپنے آپ کو کٹوا دو. کہیں یہ حکم نہیں فرمایا بلکہ حقیقی قربانی جو ہے وہ اپنی جان کی تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسے اپنے نبی کے لیے دمبا بھیجا جنت سے وہ تو صرف ان کا امتحان تھا. اسماعیل علیہ السلام کو کاٹا تو نہیں گیا ان کے بدلے میں بکرا کاٹا گیا. تو رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اب امت مصطفیٰ کے لیے بھی بلکہ تمام مومنین کے لیے بھی یہی حکم ہوگا کہ تم کاٹو گے اپنی طرف سے کوئی بکرا یا جانور لیکن مولا تعالیٰ کی طرف سے تمہاری خود کی قربانی سمجھی جائے گی. تم نے خود قربان کیا ہے. اور یہ تصور کب آتا ہے جانتے ہیں آپ؟ قربانی کا جو اصل مفہوم ہے ظاہر سی بات ہے آپ کے زمانے میں یہ تھوڑا سا مشکل ہے. جیسے ہم حصوں والی قربانی لیتے ہیں ہمارا بیل کہاں کٹا ہم کو پتہ ہی نہیں چلتا ہے. اصل جو قربانی ہوتی تھی وہ ہمارے اپنے پالے ہوئے جانوروں کی ہوتی. یا ذبح کرنے سے چند دن پہلے لائے جاتے تھے اور اس کے آداب میں یہی ہے کہ اگر تم قربانی کا کوئی جانور لائے ہو تو اسے اچھا کھلاؤ پلاؤ اور اس کو سجا کر کے رکھو اس سے محبت کرو. حتیٰ کہ بہت سارے ایسے بزرگ ہیں جنہوں نے یہ بھی فرمایا کہ اسے نہلاؤ دھلاؤ تمام جانوروں سے اسے الگ کچھ نشانی ڈال کر کے رکھو. اور پہلے کے دور میں ہار پہنائے جاتے تھے ان جانوروں ان کو الگ رکھا جاتا تھا اور سارے لوگ جانتے تھے کہ یہ قربانی کا جانور ہے. ہار پہنا کر کے انہیں الگ رکھا جاتا تھا. اسی سے قلادہ ہے جیسے عرب میں بھی حج کے لیے جب صحابہ آتے تھے تو ہار پہنا کر کے جانوروں کو قربان گاہ لاتے تھے مینا میں. ان جانوروں کے ساتھ یہ سلوک کیوں کرایا گیا؟ انہیں صبح شام دوپہر ان کے کھانے پانی کو دیکھو ان کے اوپر تم ہاتھ پھراؤ. دو باتیں ایک تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن یہ جانور اپنے سینگ اپنے کھر اپنے گوشت اپنی کھال کے ساتھ آئے گا ان تمام چیزوں کے ساتھ آئے گا اور رب تعالیٰ سے فرمائے گا اے مولا تیرا قرب حاصل کرنے کے لیے اس نے مجھے تیرے دربار میں ذبح کیا. اے کریم خدا اب اسے جہنم کی آگ سے تو حرام فرما دے. مولا اس جانور کی اس بات پر تم پر سے جہنم کی دوزخ کی آگ کو حرام فرما دیتا ہے. یہ بھی حدیث پاک میں ہے کہ یہ جانور تمہاری سفارش کے لیے آئے گا. پہلا یہ. دوسری بات یہ ہے کہ جب تم پالتے ہو اسے پانی پلایا اسے کھانا کھلایا اسے سجایا اسے ہار پہنایا اور ظاہر سی بات ہے جب کسی سے محبت ہوتی ہے تو اس پر چھری چلانا معمولی بات نہیں ہے. اب یہی چیز دیکھی جاتی ہے.
ذی الحجہ کی 10ویں کو یا 11ویں کو یا 12ویں کو اپنے ہاتھ سے کھلائے ہوئے جانور کو، اپنے ہاتھ سے پلائے ہوئے جانور کو، اپنے ہاتھ سے اسے پھول پہنائے تھے، نہلائے دھلائے تھے، جب چھری چلا رہے ہو تو در حقیقت تم اپنی خواہشات پر چھری پھرا رہے ہو، اور یہی رب تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہے کہ تمہارا تقویٰ دیکھا جائے گا۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، اس وقت تک تم بڑی کامیابی نہیں حاصل کر سکتے جب تک اپنی محبوب چیز کو اللہ کی بارگاہ میں قربان نہیں کرتے۔